रहमत की तुमने बेटा, मैं टैक्सी से घर चली जाती। अरे नहीं, कैसी तकलीफ। अच्छा वो इसी बहाने में भी बाहर आकर फ्रेश हो गया है। क्या बात है बहजाद, बहुत उलझे हुए लग रहे हो। नहीं कुछ नहीं, फैक्ट्री की हालत थोड़ी ख़राब है इसलिए परेशान हूँ। समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ। जिन लोगों के जज्बाती रिश्ते सही ना हो वो खुद को काम में मसरूफ रखते हैं। कौन सा जज्बाती रिश्ता? तो तुम मुझसे ये कहना चाहते हो कि ये इतनी परेशानी और ये उलझन सिर्फ फैक्ट्री की वजह से है? तो और क्या? ये इश्क की वजह से है। तुम्हें इश्क हो चुका है बहजाद। नहीं फूफी जान, मैं इन चक्करों में पड़ने वाला नहीं। जो लोग कहते हैं कि वो ऐसे नहीं हैं उनको ज्यादा डरना चाहिए, क्योंकि वो जल्दी आशिक हो जाते हैं। आप तसल्ली रखें, मैं ऐसा नहीं हूँ। तो फिर क्यों बाहर से भागते हो? क्यों उसकी तरफ देखने से कतराते हो? नहीं ऐसा तो नहीं है। क्यों नहीं, ऐसा ही है। तुम्हें बाहर पसंद है, लेकिन कोई चीज तुम्हें अपने दिल की बात कहने से रोकती है। वो क्या वजह है बहजाद, मुझे बताओ। कुछ नहीं है, यकीन करें कुछ नहीं है। तो फिर क्यों पहल नहीं करते ताकि ये बात पक्की हो जाए? मोहब्बत पाने के लिए मोहब्बत का इजहार करना पड़ता है। कुछ अरसा एक दूसरे को ज्यादा परख लें। इसे पार्क, सिनेमा, कॉफी शॉप वगैरह लेकर जाओ। हर मसले पर उससे बातें करो ताकि एक मुश्तरका नतीजे पे पहुंच सको। आखिर उस बेचारी ने क्या गुनाह किया है जो उसे मजीद मुंतजिर रखे हुए हो? माफ कीजिएगा डॉक्टर साहब कि हम आगे चल रहे हैं। तशरीफ लाइए डॉक्टर साहब। शुक्रिया, आप चलती रहे। क्यों ऐसा कर रही हो अपने साथ? इतनी तकलीफ देने से अम्मी की रूह भी राजी नहीं। एहतियात से आइए तशरीफ लाइए। अंदर आइए डॉक्टर साहब। शुक्रिया बहुत बहुत। आप चलिए। नहीं, आप कुछ तशरीफ देर ले अंदर आइए। आइए। आप तशरीफ ले आइए, आइए, तशरीफ शुक्रिया। लाइए। आप ले जाइए, इनको आराम करें और कुछ खा लें ताकि इनकी हालत बेहतर हो जी सके। बहुत खूब। चाहिए। इन सारे मसाइल का जिम्मेदार वो बगैरत लड़का है। सीना बेटा बस करो। सीना कंट्रोल। डॉक्टर साहब इस तरह अच्छा नहीं लगता है, चलिए अंदर चलिए। यही ठीक है, यही बैठ जाते हैं। माफ़ कीजिएगा। हेलो जी, नहीं इस वक्त उनकी हालत ठीक नहीं है। आप शकूरी कौन है? कौन सी गाड़ी? फुरजानफर साहब ने कहा था कि उनकी बीवी गाड़ी लेने आएंगी। ठीक है ठीक है, मैं कल आपके पास आता हूँ इंशाअल्लाह ज़रूर। नहीं, मैं उनका भाई हूँ, वो जो रात को आपके पास आया था। ठीक है जी जी ठीक है जी ठीक है, आप गाड़ी में सामान रख दीजिए, मैं खुद आकर ले जाऊँगा। ओके, खुदा हाफिज़। माफ कीजिएगा, मेहमान नवाजी के लिए घर में कुछ भी नहीं आपने है। बहुत बहुत सहमत की। ये कैसी बात खुदा है? मगफिरत करे। खुदा आपकी अमवात की भी मगफिरत करे। आपके वालिद साहब घर पर तशरीफ नहीं रखते? जी नहीं, वो बहुत पहले हमसे बिछड़ गए हैं। खुदा मगफिरत करे। वो ज़िंदा हैं डॉक्टर साहब, लेकिन 20 साल पहले हमें छोड़कर गैर कानूनी धंधों में लग गए थे। दरअसल अम्मी जान की मौत और अर्गवान की जुदाई का सीना मेरे सबब भाई, ये इन बातों का वक्त नहीं है। बहरहाल आपकी बहन को शदीद जहनी सदमा पहुंचा है। जी आपको उनका ख्याल रखना चाहिए। इस वाक़े से उनका ध्यान हटाने में मदद करें। तफरीही सफ़र अच्छा साबित हो सकता है। जी जानता हूँ कि मुश्किल है, लेकिन गम और मुसीबत को जितना सख्त लेंगे वो मज़ीद सख्त होती है। डॉक्टर साहब, मैंने अपनी बहन को इतना कमज़ोर और मायूस नहीं देखा था। खुदा करे इस हालत से सही सलामत निकल आने आए। वाली मुश्किलात से गुजरना इन मुश्किलात से ज़्यादा सख्त नहीं है जिनसे हम गुजर चुके हैं। इजाज़त हो तो मैं चलता हूँ। ठीक है, खुदा हाफिज़। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी तकलीफ अरे की। डॉक्टर साहब कहाँ जा रहे हैं? अगर कोई काम हो तो आप ज़रूर फ़ोन करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। जी ठीक है, खुदा जरूर। हाफिज़। आप लोग सुनिए, वहीं डॉक्टर ठहरे। साहब, गाड़ी की चाबी। खुदा हाफिज़। आप जी, लोग वहीं ज़रूर। ये बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया। आपका। मैं सदका जाऊं अर्गवान, मेरी बहन, मत रो मेरी जान। अम्मी कहाँ है? मत रो मेरी अम्मी जान। कहाँ है? मुझे अम्मी चाहिए। अम्मा, अम्मी कहाँ है? आए मुझसे पूछे कि कहाँ थी, किसके साथ थी, कहाँ थी? मैं सदका जाऊं मेरी बहन, तुम्हें आराम की जरूरत है, सो जाओ अम्मा, मेरी जान।
माँ के बगैर घर एक खंडर और वीराना जैसा है, एक जहन्नम है। मेरी बहन चुप रहो, बस करो। देखो देखो, इसको सूंघो, इसमें से माँ की खुशबू आ रही है। अम्मी कहाँ है? मेरा पता, मेरी अम्मी कहाँ है? मैंने बहुत गलत काम किया खुदा। माँ कहाँ है? मैं उसे माफी मांगना चाहती हूँ। माफ कर दे, मुझे माफ कर देंगी ना? हाँ हाँ हाँ, क्यों नहीं? उन्होंने तुमको माफ किया है मेरी जान, मेरी बहन। क्या हो सकता है कि माँ अपने बच्चों को ना बख्शे? खुदा, मैंने कैसा काम किया? मेरी माँ को मुझसे क्यों छीन लिया? अम्मी अब कहाँ है? अम्मी, मेरी जान, इधर आ जाओ, मेरी गोद में आ जाओ मेरी बहन। खुदा, कहाँ हे खुदा, मेरी अम्मी, खुदा, क्या हो गया? क्या हो गया? जनाब हुमायूं आजर नया, हाँ मैं खुद ही हूँ। हमारे पास गिरफ्तारी और आपके घर की तलाशी का हुक्म है। जाओ अंदर जाओ। या अल्लाह। सेंट्रल 114। हम इस वक्त हुमायूं आजर नया के घर पर हैं। हाँ क्या है? हाँ तो शायद मैं जवाब देने की पोजीशन नहीं था ना। ठीक है ठीक है, घर आके सब बता दूंगा ना। अरे बहाना कैसा सुरैया? ये बहाना नहीं, तदबीर, अक्ल और शऊर की बात है। मैं ऐसे बच्चे पर अपना पैसा नहीं लगा सकता जो मेरे अपने खून का ना हो। अस्सलाम वालेकुम। सलाम अलैकुम बहन, ताज़ियत अर्ज़ करता बहुत हूँ। बहुत शुक्रिया। खुदा मरहूमा को जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए और आप लोगों को सब्र। खुदा आपको भी सलामती दे। दर हकीकत अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन जैसा कि आप जानती हैं कई महीने हो गए आप लोगों ने किराया नहीं दिया, आप लोगों की तरफ से किराया नहीं आया। जी आजकल कर रहे हैं, बिल्कुल बेफिक्र हो गए हैं। बहरहाल मेरी भी कुछ मुश्किलात हैं, मेरे भी बहुत सारे अखराजात हैं। मैंने सोचा कि ज़रा सब्र करूं और आपकी मुसीबत में इजाफा न करूं, लेकिन इस तरह तो नहीं चल सकता। मेरे पास भी तो कानून का ख़जाना नहीं है। मैं ये घर आपको मुफ्त तो नहीं दे सकता ना। मुझे इसके किराए की ज़रूरत है। आपको बर वक्त किराया खुदा देना के लिए अपनी चाहिए। आवाज़ नीचे रखें, हमें पड़ोसियों के सामने बेइज्जत ना करें। अगर हमें हरामखोरी करना होता तो अब इतने गरीब ना होते। हम मुंह पे थप्पड़ खा सकते हैं लेकिन दूसरों के सामने हाथ नहीं फैला सकते। अभी अगर हम आपके मगरूज हैं तो उसकी वजह यह है कि हमारे पास जो कुछ भी था हमने अपनी अम्मी की कफन दफ्न पे खर्च किया। मैंने तो ताज़ियत अर्ज़ की है। शुक्रिया। बहरहाल मैं आपके गम में शरीक हूँ, लेकिन एक बात गैर माकूल है, और वो ये कि आपकी वालिदा की आज़ादारी का खर्च हमारी जेब से क्यों जाए? वफाई साहब, आपकी जेब इतनी तंग है जिसमें कोई हाथ नहीं डाल सकता। आप फिक्र मत करें, मुझे कुछ दिनों की मोहलत दे। जैसे ही मुझे पैसे मिलेंगे मैं आपको लौटा दूंगी। क्या कुछ दिनों की मोहलत दूं? ठीक है, मैं आपको 1 हफ्ते की मोहलत देता हूँ। और हाँ,
آپ کے کانٹریکٹ کا وقت بھی ختم ہونے کو ہے، آپ کو گھر خالی کرنا پڑے گا، مجھے ضرورت ہے۔ لیکن یہ تو بڑی ناانصافی ہے وفائی صاحب، ان پیسوں سے میں کہاں گھر ڈھونڈ سکتی ہوں؟ ارے آپ لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں تو پھر ان رنگا رنگ اور مہنگی گاڑیوں میں بیٹھنے کے لیے پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ آپ کو گھر کرایہ لینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، مجھے دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، مجھے ضرورت ہے ان پیسوں کی۔ پہلے تو یہ کہ یہ گاڑی اتنی بھی مہنگی نہیں ہے، دوسرے یہ کہ ہماری ذاتی زندگی میں آپ کیوں دخل دیتے ہیں؟ اچھا، میں دخل نہیں دیتا آپ کی زندگی میں، آپ کہیں اور جا کے یہ زندگی گزارے۔ محترمہ، میرا بیٹا جوان ہو چکا ہے، اس کی شادی کرانی ہے اور یہ گھر اسے دینا ہے، 1 ہفتے کے اندر اندر گھر خالی کرے، نہیں تو پولیس کے ساتھ آؤں گا، پولیس کے ساتھ آ کے گھر خالی کراؤں گا۔ یہی، خدا حافظ۔ سینا، انسان واش روم میں بھی جاتا ہے تو دروازہ کھٹکھٹا کے جاتا ہے، میں نے 100 بار کہا ہے کہ بغیر کھٹکھٹائے مت آؤ۔ کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ اس گھر میں یہ سب کرنے کی اجازت نہیں ہے؟ ان باتوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے میرے حال میں چھوڑ دو۔ اچھا ہوا کہ امی مر گئی اور یہ دن ان کو دیکھنا نہیں پڑا۔ اٹھو اٹھو، یہ سب سمیٹو، جا کے دیکھو ارغوان کی گاڑی بیچ سکتے ہو کہ نہیں۔ گھر کا کرایہ دینا ہے اور باقی پیسے گھر کے ایڈوانس سے ملا کر آج ہی سے کسی اور جگہ ڈھونڈنا ہوگا، مجھے گھر ڈھونڈنا ہوگا۔ سینا، مالک مکان آیا تھا یہاں، پتہ ہے؟ بکواس کرتا ہے بغیرت آدمی، مجھے بلاتی ہے تو میں اس کو ٹھیک کر تم دیتا۔ خود کو نہیں سنبھال سکتے، دوسروں کی کیا خبر لوگے؟ اٹھو۔ ارے وہ گاڑی ہمارے کام کی ہے، اچھی ہے۔ اچھی میری ماں تھی جو مر گئی۔ اٹھو، کم از کم میرے لیے جا کر سلائی کا کچھ سامان میرے لیے خرید کر لا۔ ارے مجھے پریشان مت کرو، بس آج مجھے حال پر چھوڑ دو، میں تمہارا غلام ہوں، لیکن آج کے بعد مجھے غلام کی ضرورت نہیں ہے، تم بس انسان بن جاؤ۔ انسان بنوں گا، اس ہفتے نہیں اگلے ہفتے سے میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ نالائق کہیں کے۔ سنو، تمہارے پاس ڈاکٹر داودی کا نمبر ہے؟ تمہیں داؤدی کا نمبر کیوں چاہیے؟ میرے سامنے اپنی آواز اونچی مت کرو۔ تم میں اگر غیرت ہوتی تو یہ نشے چھوڑ دیتے۔ یہ لو موبائل، باہر جا کے ڈھونڈ لو، دروازہ بھی بند کرتی جانا۔ کیا دیکھ کر نہیں چل پاتی؟ سمجھ میں نہیں آتا؟ سب بھی کھیر دیا۔ ارغوان بہن، میری جان، میں ڈاکٹر داودی سے ملنے جا رہی ہوں، تم بھی آ رہی ہو؟ ارغوان، کیا ہوا؟ کچھ بات ہے کیا؟ تم پریشان لگ رہی ہو۔ نہیں، بس آخری بار جب یہاں آئے تھے تو اس کی یاد ستا رہی ہے مجھے۔ ہاں، اس دن میری طبیعت بہت خراب تھی، ان دنوں مجھ پر ایک ڈر اور اضطراب مسلط تھا، لیکن اب خوش ہوں کہ میرے سارے ڈراؤنے خواب ختم ہو گئے۔ ڈراؤنے خواب ختم نہیں ہوتے، صرف بدل جاتے ہیں۔ اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ تمہارے یہ ڈراؤنے خواب مستقبل میں تکرار نہ ہو؟ ہاں، بنیادی طور پر تو مستقبل کی کوئی ضمانت نہیں ہوتی، لیکن
मैं वादा करता हूँ कि वो बुरे हादसात दोहराए नहीं जाएंगे, इसीलिए तुम्हें यहाँ बुलाया है ताकि हम दोनों सीरियस और बिला तकल्लुफ बातें कर सकें। किस बारे में? वो तो तुम बेहतर जानती हो। आजकल सब लोग हमारी शादी के मुंतज़िर हैं। मुझे भी अच्छा नहीं लगता कि उन्हें ज़्यादा इंतज़ार करवाया जाए। मैंने फूफी से बात की है, उन्होंने चचा को बता दिया है। तुमने भी अम्मी और सुरैया से बातें की हैं, इसलिए मुझे नहीं लगता कि कोई मसला बाकी बचा होगा। क्यों नहीं? एक मसला बाकी है जिसकी वजह से मुझे इस शादी पर शक होता है। शक होता है बेहजाद। कौन सा मसला? पिछली दफ़ा जब हम यहाँ आए थे तो तुमने कहा था कि मैं तुम्हें बिल्कुल पसंद नहीं हूँ। इतने सालों से जब आपके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा नहीं हुई तो अब सिर्फ कुछ महीनों में कैसे पैदा हो गई? माजरत के साथ, लेकिन आपके पसंद में ये तब्दीली मेरे नज़र में अजीब है। देखो, ऐसा है कि मुझे लगता है तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है, यानी मुझे बिल्कुल याद नहीं आ रहा है कि मैंने ऐसी कोई बात कही हो। बस मुझे लगता था कि दूसरे लोग हमदर्दी या मोहब्बत या किसी और वजह से हमसे इंतखाब करने का हक़ और इख्तियार छीन रहे हैं, और मैं ऐसी किस्मत के आगे तस्लीम नहीं होना चाहता था जो दूसरों ने हमारे लिए लिखी हो। लेकिन आज इस वक्त हम दोनों इसलिए यहाँ हैं क्योंकि ऐसा हम खुद चाहते हैं, और ये बात अहम है। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया। क्या लेंगे? मैं तो चाय और केक लूँगा। मैडम आप मेरे लिए भी चाय और कुछ तो लाइए। नहीं लेंगे? नहीं, मेहरबानी। आपकी इजाज़त से। तो जानते हो बेहजाद, कुछ अरसे से मेरा जहन बहुत उलझा हुआ है। किस चीज़ में? डरती हूँ कि तुम मुझसे कुछ छुपा तो नहीं रहे हो। देखो बहार, मेरी ज़िंदगी में कोई छुपी हुई बात नहीं है, लेकिन अगर तुम अब भी शक में मुब्तला हो तो शादी करने से इनकार कर सकती हो। मैं तुम्हारे फैसले का ज़रूर एहतराम करूँगा। मेरी अम्मी भी ज़्यादा इस शादी के हक़ में नहीं हैं। चची की फिक्र मत करो, फूफी फातिमा ने उनसे बात करने की हामी भरी है। तुम उनको तो जानती हो, जब तक उनको राज़ी नहीं करेंगे पीछा नहीं छोड़ेंगी। लेकिन मेरे लिए सबसे अहम तुम्हारी मर्जी है। शुक्रिया। नूश जान। शुक्रिया। मेहरबानी। और कोई काम? नहीं, शुक्रिया। ठंडी ना हो जाए। मैं राजी नहीं हूँ। ये शादी तुम्हारी रजामंदी के बगैर नहीं हो सकती सुरूर। वो लोग जवाब के मुंतजिर हैं। जवाब? मैंने जवाब पहले से दे रखा है। बेहजाद मेरी बहार के काबिल नहीं है। क्यों मगर? जाहिर है बेहजाद कभी नहीं भूल सकता कि हिसाम ने उसके बाप के साथ क्या किया। इस वक्त शायद सब कुछ ठीक नजर आए, लेकिन कल को जब एक घर में रहने लगेंगे तो खुदा न खास्ता अगर उनका आपस में कोई छोटा मोटा मसला भी पेश आ गया तो बेहजाद अपने बाप की मौत का मसला फिर से ताज़ा कर लेगा और मेरी बेटी की जिंदगी अजाब बना देगा। फातिमा साहिबा, लेकिन मुझे यकीन है कि बेहजाद में कीना नहीं है, वरना वो इतनी आसानी से हिसाम को माफ ना करता। बिल्ली खुदा की खुशनुदी के लिए चूहा नहीं पकड़ती। बेहजाद को भी सिर्फ अपनी फिक्र है। फातिमा साहिबा मेरी जान, शादी तो मजाक नहीं है, ये बात मैंने बहार को भी बताई है। शायद वो दोनों एक दूसरे के लिए अच्छे में अभी भी साबित हो। तुम खुद ही तो कह रही हो शायद, तो फिर कैसे तवक्को रखती हो कि मैं अपनी बेटी को शायद और अगर और लेकिन के साथ ब्याह दूं? हत्ता अगर हिसाम भी राजी हो फिर भी मैं मुखालिफ हूं। बहार क्या चाहती है? क्या उसकी चाहत की कोई अहमियत नहीं है? फातिमा बेगम, बुजुर्गों ने कहा है आशिक अपने दिमाग की नहीं बल्कि दिल की सुनता है। बहार को अभी सही और गलत की समझ नहीं, लेकिन जब शादी के बाद उसके सर से मोहब्बत का भूत उतर जाएगा ना, तब समझ आएगी कि क्या गलती कर बैठी है। तब हमें ही कसूरवार ठहराएगी। फातिमा बेगम,
میری نظر میں یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اگر ان کے بچے کوئی غلطی کرنے لگیں تو مضبوطی سے ان کا راستہ روکیں تاکہ خدا نہ خواستہ ان کی زندگی اور مستقبل تباہ نہ ہو جائے. اسے پیو، گرم ہو رہا ہے. بہت شکریہ. نوشے جان. زحمت کی آپ نے. کوئی بات نہیں. میں کہتی ہوں تم یہ کیسے کہہ سکتی ہو کہ بہار غلطی کر رہی ہے اور تم نہیں؟ ذرا سوچو، اگر بہزاد کی جگہ کسی اور سے شادی کر لے اور کل طلاق اور جدا ہونے کی نوبت آ جائے تو پھر کیا جواب ہوگا تمہارے پاس؟ آپ کے پاس اس بات کا کیا جواب ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر بہزاد برا نکلے؟ ویسے بھی بڑوں کی بے عزتی اور بے حرمتی کرنے میں تو اس کا ریکارڈ بہت ہی برا ہے. میں گستاخی نہیں کرنا چاہتی، لیکن اگر بہزاد کی طرف سے بڑوں کی بے عزتی اور بے حرمتی سے تمہاری مراد اپنے باپ کی موت کے بارے میں دعویٰ کرنا ہے جی تو ہاں، جانتی ہوں آپ صحیح فرما رہی ہیں. اگر اسی وقت حسام نے حقیقت بتا دی ہوتی تو اتنی باتیں نہ بنتی. بہرحال یہی کہ بہزاد اور اس کے گھرانے نے حقیقت جاننے کے بعد کچھ نہیں کیا، یہ خود بہت ساری چیزیں ظاہر کرتا ہے. معاف کرنا جو میں یہ بات کہنے جا رہی ہوں فاطمہ، لیکن آپ خود ماں نہیں ہیں جو اپنے بچوں کے لیے ایک ماں کی فکر مندی کو سمجھ سکیں. سچ کہہ رہی ہوں، تمہاری بات ٹھیک ہے. معذرت چاہتی ہوں، شاید مجھے مداخلت کرنی ہی نہیں چاہیے تھی. سرور بیگم، تم نے حقیقت بیان کی ہے، میں مان نہیں ہوں، لیکن عشق کا مطلب اچھی طرح سمجھتی ہوں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. کیا حال ہے، کیسی ہیں؟ جی ٹھیک ہوں، شکریہ. ارے ڈرے نہیں، گھوڑا بہت اچھا جانور ہے، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. ہاں لیکن آپ نہیں جانتے میری جانوروں سے بالکل نہیں بنتی ہے. وہ کیا ہے نا کہ مجھے تھوڑا گھن آتی ہے ڈاکٹر صاحب. ارے آذر اخش میرا پرانا دوست ہے، کئی سالوں سے میں خود اس کا خیال رکھ رہا ہوں، صاف ستھرا ہے. ہاں خدا آپ کے لیے اسے اپنی امان میں رکھے. آپ کی بہن کی طبیعت کیسی ہے؟ زیادہ اچھی نہیں ہے. اچھا، تو میں کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ بدقسمتی سے میرے پاس وقت کم ہے، 2 گھنٹے بعد عدالت پہنچنا ہے. آپ بیٹھیے، میں ابھی آتا ہوں. یہاں تشریف رکھیے. تشریف رکھیے. فرحاد، بھیا اسے آزارش کو استبل لے جانا. مجھے بہت افسوس ہے ڈاکٹر صاحب، یہ کام خود ارغوان کو کرنا تھا. جی مجھے بھی امید تھی کہ اس کی حالت جلد ٹھیک ہو جائے گی اور خود ہی اس کیس کو آگے بڑھائے گی. خصوصاً اس بار تو ہمارے حق میں فیصلہ ہونے کا امکان تھا اور اس کو بھی اچھی فیس مل جاتی. برا ہوا. جیسے کہ میں نے آپ کو فون پہ بھی بتایا، اس کی حالت بہت خراب ہے. 1 مہینے سے گھر میں ہے، بالکل ایک زندہ لاش کی طرح ہو گئی ہے. ایک کونے میں بیٹھتی ہے، نہ کچھ کہتی ہے نہ سنتی ہے. محترم، کسی اسپیشلسٹ ڈاکٹر یا سائیکٹرسٹ وغیرہ کو کیوں نہیں دکھاتی ہیں؟ سینا بھی یہی کہتا ہے، لیکن آپ خود اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ایسے ڈاکٹر کے آدھے گھنٹے کی فیس کم از کم 50,000 تومان ہے. ڈاکٹر صاحب آخر میں اتنے پیسے کہاں سے اکٹھا کروں؟ البتہ وہ گاڑی ہے، لیکن ارغوان کے بہتر ہونے سے پہلے ہم اسے نہیں بیچ سکتے. البتہ آپ کی بہن سخت حالات سے گزری ہیں، اس کو مزید وقت دیں تاکہ آہستہ آہستہ معمول کی زندگی پر آ جائے. اسی سلسلے میں یہاں آئی ہوں. در حقیقت یہ گھر ہمارے لیے بہت ہی بدشگون ثابت ہوا ہے. میں چاہتی تھی کہ یہاں سے چلے جائے تاکہ ہم سب کی ذہنی کیفیت بہتر ہو، لیکن بدقسمتی سے ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں جن سے کسی اور گھر کا ایڈوانس دے سکے. اسی لیے میں... آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے؟ ادھار چاہیے ڈاکٹر صاحب. جیسے ہی ہماری مالی حالت بہتر ہو جائے گی میں فوراً لوٹا دوں گی. میری ماں نے مجھے سکھایا ہے کہ کسی کے احسان تلے نہ رہوں. میں آپ کی مدد کروں گا، لیکن ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں. کیسا مشورہ؟ تہران کے مغرب میں میرا ایک اپارٹمنٹ ہے، وہ میں نے اپنے بیٹے کے لیے رکھا ہوا تھا، لیکن اسے اسکالرشپ مل گئی اور ملک سے باہر چلا گیا اور وہیں سیٹل ہو گیا. اب وہ گھر خالی ہے، وہ میں آپ کو قرض دے سکتا ہوں. یعنی آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے کرایہ دار بنیں؟
نہیں، وہ میں آپ کو بطور قرض دوں گا. میں کرایہ دار اور کرایہ وغیرہ کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتا ہوں. نہیں ڈاکٹر صاحب، اس طرح تو ہم بہت شرمندہ ہو جائیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اچھا، اگر آپ چاہیں تو قبول نہ کریں. ارے نہیں، یعنی ضرور قبول کریں گے ٹھیک ہے، ڈاکٹر صاحب. تو پھر اس سے پہلے کہ میرا ارادہ بدل جائے، جلد از جلد شفٹ ہو جائیں. بہت بہت شکریہ، بڑی مہربانی ہے. ارغوان ہمیشہ کہتی تھی کہ آپ بہت بڑے دل والے ہیں. یہ ارغوان کی نظر عنایت ہے. کیا آپ ہمارے حق میں ایک اور بھی مہربانی کر سکتے ہیں؟ کیوں نہیں؟ اگر ہو سکے تو ارغوان کے ساتھ آپ بات کریں، اس سے چاہے کہ آپ کی زمینوں کا کیس خود ہی لڑے. اس طرح سے شاید اس کا دھیان بڑھ جائے اور ہمیں اس کی طرف سے سکون ملے. اچھا خیال ہے. ٹھیک ہے، میں خود ان سے بات کر لیتا ہوں. بڑی مہربانی ہوگی. کوئی بات نہیں ہے، کوئی بات نہیں. میں جا کے تیار ہوتا ہوں، آپ یہیں رکیں اور پھر ساتھ میں چلتے ہیں. جی، میں آپ کا وقت نہیں لوں گی. کیسی زحمت! نہیں، میں خود ہی کیوں چلی جاؤں تکلف سے گی. کام لے رہی ہیں؟ آپ کو کیا بتاؤں، کارخانے میں کتنی ذمہ داری سے کام کرتا ہوں، کتنا میرے سر پہ کام رہتا ہے. یہی ہوگا، دیکھا. لیجیے. بہت شکریہ تمہارا میری بیٹی. واہ کتنی پیاری بہو ہے، ماشاء اللہ. شکریہ. لیجیے. میں صدقہ جاؤں اپنی پیاری بہو پر. بڑی نوش مہربانی. فرمائیے. لیجیے. جیتی رہو بیٹی. ہاں، ارے بھائی میں تو پہلے ہی کہہ رہی تھی کہ یہی لے ہوگا، لیجیے. دیکھا نا. میں اپنی ڈاکٹر بیٹی کے صدقے جاؤں. انشاءاللہ کہ کامیاب رہو. اچھا، تو خوش قسمتی سے دلہن کی ماں بھی راضی ہو گئی. اب میرے خیال میں ان دونوں کو ایک سائڈ میں بیٹھ کر آپس میں باتیں کر لینی چاہیے. بالکل. لیجیے. میرے خیال میں تو اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. ان بہت دونوں شکریہ. بچوں نے سب کچھ پہلے ہی طے کر رکھا ہے. اب تو باقی ہے صرف رسم و رواج جو وہ بڑے انجام دیں گے. پھوپھی جان، اس طرح کیسے مزہ آئے گا؟ ارے کچھ شرطیں، کچھ باتیں، کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے نا، جبھی تو مزہ آئے گا. اتنا پھیکا کیسے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا بالکل. مٹھائی کھاؤ، دیکھو کیسا ہے. بزرگوں نے کہا ہے چچا زاد لڑکے لڑکی کی شادی آسمان میں طے ہوتی ہے. مجھے پہلے سے پتا تھا کہ ان دونوں کی قسمت ایک ہی ہے. قسمت تو اپنی جگہ ہے. خدا کرے میری بیٹی کا انجام بخیر ہو. انشاءاللہ. معاف کیجیے گا پھوپھی، میں ابھی تک آپ کی جواب کی منتظر ہوں. کچھ بات بنی؟ ہاں بیٹی، میں نے کہہ دیا ہے پہلے ہی لوگوں سے. اب تو تمہاری باری ہوگی شادی کی. شکریہ پھوپھی. ماشاءاللہ تائی جان، اس بار تو آپ بہت دبلی ہو چکی ہیں. آخر کیا کر رہی ہیں؟ ارے کیا بات کر رہی ہے سوریا بیٹا؟ جب عورت ساس بن جاتی ہے تو غصے کی وجہ سے وہ ویسے ہی دبلی ہو ارے جاتی ہے. میں بھی تو اتنا پریشان رہتا ہوں، لیکن میں دبلا کیوں نہیں ہوتا؟ اب تو بھائی صرف شہنائیاں بجیں گی، سب لوگ خوش رہیں گے. انشاءاللہ تایا جان. اور بہزاد، مجھے تم سے کچھ باتیں کرنی ہیں. چلیے چچا، آپ لوگ مجھے اجازت دیجیے. اور کیا، ہاں بالکل بالکل، جائیے جائیے. اس بار میں نے تم سے کیا کہا تھا؟ اگر خدا چاہے تو ایسے وسیلے بناتا ہے کہ کوئی اسے روک نہیں سکتا، اور اس کی مثال تمہارے سامنے ہے. بہت اچھے، بہت اچھے. مبارک ہو. سب کو بہت بہت مبارک ہو. خدا کا شکر. میں خوش ہوں کہ آخرکار یہ رشتہ طے پا گیا. پچھلے چند ماہ ہم سب کے لیے بہت سخت تھے. پوری زندگی سختیوں اور بھاگ دوڑ سے بھری ہے، اور آخرکار حیران کی. انسان اگر ذرا سا بھی سوچے، یہ زندگی اس قابل نہیں کہ انسان اسے دشمنی اور نفرت میں گزارے. اگر نفرت ہوتی تو میں یہاں نہیں ہوتا. برسوں کے بعد ہی بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے. میری حالت کبھی اتنی اچھی نہیں تھی، خاص طور سے اب جبکہ میری بیٹی کی شادی ہو رہی ہے. میں بہار کو خوش رکھنے کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں، یقین رکھیے آپ. بہار نہ صرف میری بیٹی ہے بلکہ میری مددگار اور غمخوار،
اور میری تنہائی کی ہمدم بھی ہے، میری زندگی کی رازدار ہے. اس کو بھلانا میرے لیے بہت سخت ہے بہزاد. بہزاد، میں اپنے جگر کا ٹکڑا تمہیں دے رہا ہوں. آپ بے فکر رہیں، میں اس کا بہت زیادہ خیال رکھوں گا. ٹھیک ہے. میں تو کہتا ہوں کہ شادی کے بعد یہیں شفٹ ہو جاؤ اوپر والی منزل میں. باہر کے جہیز کا سامان بھی وہاں تیار پڑا ہے. چچا جان، اگر آپ اجازت دیں تو میں اس کے بارے میں کچھ دن اور سوچ لوں. میری کوئی شرط ورت نہیں ہے، بس صرف ایک خواہش ہے. کیسی خواہش؟ میری بیٹی سے جھوٹ مت بولنا، اسے دھوکہ فریب نہ دینا. سچائی اعتماد کی پہلی سیڑھی ہے. اگر اعتماد نہ ہو تو سب کچھ برباد ہو جاتا ہے. ضرور، میں وعدہ کرتا ہوں. اگر چاہو تو شادی کے لیے 1 یا 2 ہفتے بعد کی تاریخ پکی کر لیں. مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، جیسا آپ مناسب سمجھیں. مبارک ہو. شکریہ. بابک صاحب سیڑھیوں میں احتیاط کریں. جی اچھا. محمد بابا کو یار بڑی مہربانی ہوگی. ضرور ضرور، ہمارا فرض ہے. اللہ آپ لوگ کو سلامت رکھے. ارغوان، ذرا یہاں آ کے مجھے مدد کرو. ارغوان، سینا، ہاں ادھر آ جاؤ. میری مدد کرو، اسے لے جائے. اچھا. خدا کرے یہ گھر ہمارے لیے اچھا ہو. وہ گھر ہم سب لوگ کے لیے بہتر ہوگا. مجھے ارغوان کی بہت فکر ہو رہی ہے. ادھر چلی جائے گی تو بہتر ہو جائے گی. اور تم کب ٹھیک ہونے والے ہو؟ مجھے دے دو، تمہاری کمر میں درد ہوگا، میں اکیلے اٹھا لیتا کم ہوں. اپنے دوستوں سے شرم کرو. عامر بھائی، جو لے جانا ہو لے جاؤ، لیکن وہ میوزیکل آلت مت لے آنا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ارغوان، میری بہن، اب فکر و خیال چھوڑ دو. سب کچھ ختم ہو گیا. اب ہمیں مستقبل کے بارے میں سوچنا ہوگا. کدوم خستم، کدوم جنون، کدوم عشق. شاید خیلی از این حرفا دروغه، تا وقتی با همین از عشق میگیم نباشیم قولمون حتی دروغه. از این عشقایی که زنجیر